बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैजी। तहरीक इंसाफ की हुकूमत, बड़े इस पे हमारा इन्हसार था कि अब सब कुछ बदल जाएगा। साफ चली, शफाफ चली, तहरीक इंसाफ चली। वो मैं एक अरसे से ढूंढ रहा हूं कि गई कितने है। लिहाजा मैं आज की बात करूंगा और फिर अपने मेहमान का तारुफ भी कराऊंगा। आज मैं एक नोटिस मेरे पास है, ये मेरे फोन के अंदर, और मैं ये पढ़ के ही सुना सकता हूं कि केपीके के तकरीबन 13-14 ऐसे मेडिकल कॉलेजेस, मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस ऑल्सो, वो उनके अंदर करप्शन की बात हुई है और नैब ने ये रेफरेंस दायर किया है और कुछ गिरफ्तारियों के मामलात भी चल रहे हैं। ये क्यों है? और पेशावर के सारे कॉलेजेस हैं जिसका मैं जिक्र जरूर करना चाहूंगा। कबीर मेडिकल कॉलेज पेशावर है, नॉर्थ वेस्ट स्कूल ऑफ मेडिसिन पेशावर है, उसके साथ पेशावर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज है, रहमान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज है, सरदार बेगम डेंटल कॉलेज है, सवात मेडिकल कॉलेज है इसमें, और वुमेन मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज एबटाबाद है, जिना मेडिकल कॉलेज पेशावर है, फ्रंटियर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज एबटाबाद है, और ये मोहम्मद कॉलेज ऑफ मेडिसिन ये बौद्धनी रोड, और ये पेशावर का ही है भी कोई है। अब ये क्यों ऐसे मेडिकल कॉलेजेस को इन्वॉल्व किया गया है, क्यों ये मुबैना तौर पे इसमें इन्वॉल्व है, करप्शन हुई क्या है, तमाम प्रिंसिपल्स को ये नोटिस भी गया है, और इसके साथ साथ जो जिम्मेदारान है पीएमसी पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के, ये कमीशन कैसे बना, पहले काउंसिल हुआ करती थी, इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ होंगे सीनियर सहाफ़ी, जर्नलिस्ट और जॉइंट सेक्रेटरी नेशनल प्रेस क्लब जनाब नदीम चौधरी। उनकी तरफ जानिब बढ़ते हैं और उन्हें वेलकम भी करते हैं। आइए उनसे गपशप भी शुरू करते हैं। तो सर, क्या है ये नैब का नोटिस, किस चक्कर का है, रेफरेंस क्या है ये? बहुत शुक्रिया जी फैज साहब, आज आपने बहुत एक अहम इशू की तरफ तवज्जो दिलाई और बड़ा अहम इशू पे आपने प्रोग्राम रखा। आज पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की तरफ से जब ये आर्डिनेंस के ज़रिए पाकिस्तान मेडिकल कमीशन वजूद में आया, उसके बाद इन्होंने सेंट्रल एडमिशन टेस्ट का एक सिस्टम रखा कि पूरे मुल्क में जितने मेडिकल कॉलेजेस हैं वो सेंट्रल एडमिशन टेस्ट के ज़रिए बच्चों को दाखिला देंगे। उन पे जो मेरिट आएगा, मेरिट के बाद वो बच्चों को दाखिला होगा। लेकिन यही चीज़ जब गुज़श्ता कुछ माह कबल जब ये टेस्ट हुए तो उसमें चंद मेडिकल कॉलेजेस की तरफ से जो मेरिट था उससे हटकर बच्चों को दाखिले दिए गए, जिस पर कुछ बच्चों ने एप्लीकेशंस दी। जिस तरह आपने जिक्र किया कि केपीके नैब जो है वो हरकत में आ गई है और उन्होंने उन प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस और पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के जो ज़िम्मेदारान हैं उनको नोटिस किया है और उनसे वो तमाम तफसीलात तलब की हैं। लेकिन आपको इसके साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि चंद दिन कबल इस पीएमसी के नायब सदर जो हैं एडवोकेट अली रजा, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नहीं, एडवोकेट हैं और वो इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं। जी बिल्कुल, वो एडवोकेट हैं। वो असल में जो आपका, चूंकि आपके पूरे मुल्क में एक रिफॉर्म्स चल रही हैं, एक लहर चल रही है रिफॉर्म्स की, तो रिफॉर्म्स के नाम पे जब ये मेडिकल कमीशन बना तो उसमें 2-3 चीज़ें रखी गई कि ये लोग आ सकते हैं। चूंकि ये टेक्निकल आदमी हैं, वो कानून को समझते हैं, तो वो एक स्वीट कानून की रखी गई। इसी तरह फ्लेनोथेरापिस्ट एक नई टर्म दी गई है। फ्लेनोथेरापिस्ट क्या होता है? ये जो मुखय्यर हजरात हैं उसके नाम पे कि जी ये जी देखें बहुत बड़े मुखय्यर हजरात हैं, तो उनको एक सीट वो भी दी गई। और उसमें ये जो हमारे सेनेटर अभी बने हैं अली जफ़र, उनकी सिस्टर हैं रोशान जफ़र, उनको उसका मेंबर बनाया गया। तो ये बात मैं कर रहा था नायब सदर। पीएमसी वैसे जो कमीशन बना था, इसके पीछे भी अली जफर साहब नहीं थे ये बनाने वाले और डेंटल निकालने वाले? और जी बिल्कुल, ये पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल के बाद जब ये रिफॉर्म्स का सिलसिला चला तो ये अली जफर और जो अभी मौजूदा नायब सदर हैं अली रजा साहब, ये इन्होंने मिलजुल के ये एक कोई चरबा तैयार किया मुख्तलिफ मुल्कों के जो आइन हैं उनको लेके। तो इन्होंने एक पाकिस्तान मेडिकल कमीशन जो है वो तरतीब दे दिया था। तो उसके बाद इन्होंने ये फैसला किया जी कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन जो है पूरे मुल्क के मेडिकल कॉलेजेस का सेंट्रल एडमिशन टेस्ट लेगा। उसमें ये सारा सिलसिला हुआ। तो जिस तरह हमने जिक्र किया कि केपीके नैब हरकत में आई है, तो उसके चंद दिन बाद अली रजा साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि हमने जी वो तमाम मेडिकल कॉलेजेस का जायज़ा लिया है और ये साबित हो गया है कि वाकई वहाँ पे करप्शन हुई है। कुछ मेडिकल कॉलेजेस ने 3-3 साल की एडवांस फीसें ले ली स्टूडेंट्स से उनको दाखिला देने के लिए। कानूनन ले सकते हैं एडवांस फीस 3 साल? जी नहीं, वो ले नहीं सकते, वो नहीं ले सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है उस वक्त की कि वो जो ये सिलसिला नहीं कर सकते। और उन्होंने एडवांस फीसें ली जिस पे वो तस्लीम किया अली रजा साहब ने। लेकिन दूसरी तरफ जो इसका पाकिस्तान मेडिकल कमीशन का एक्ट है, इसके ऊपर एक और एक्ट है
جس کو میڈیکل ٹربیونل کہا جاتا ہے. اوکے. تو علی رضا صاحب نے بجائے اس کے کہ یہ کیس میڈیکل ٹربیونل کو ریفر کرتے، انہوں نے خود ہی جج بن کے یہ فیصلہ سنا دیا کہ جناب یہ میڈیکل کالجز میں کرپشن پکڑی گئی ہے، انہوں نے یہ کام کیا ہے، ان سے ہم نے یہ چیزیں طلب کی تھیں، اسٹوڈنٹس کی درخواستیں آئی تھیں، تو ہم نے اب وہ جو اسٹوڈنٹس جو میرٹ پہ نہیں ہوئے ان کو کہا ہے کہ وہ جو دوبارہ آئیں گے، کیونکہ اب وہ دوبارہ تو آنے نہیں، اگر نہیں آئیں گے تو دوبارہ یہی کنٹینیو ہوگا. رولز کے مطابق ان میڈیکل کالجز کے یا تو داخلے بند کیے جانے تھے، یا ان میڈیکل کالجز کو سزا دی جانی تھی، اور یا ان میڈیکل کالجز کو مکمل طور پر بین کیا جانا تھا. ان تمام کو انہوں نے ایک سیف سائڈ، ایک رستہ دیا، اور اس جو نیب میں انکوائری چل رہی ہے اس سے ہٹ کے انہوں نے خود ہی ایک فیصلہ سنا دیا، جو کہ ایک خود اس ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھی ایسا ایشو آئے گا تو وہ میڈیکل ٹربیونل کو ریفر کیا جائے گا. شاہد صاحب، یہ کے پی کے نیب نے کیوں یہ ریفرنس بنایا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ وہاں سے بہت سے ایسے ثبوت فراہم ہو گئے تھے، اور وہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ عدالتوں میں چلے گئے، اور نیب کے پاس انہوں نے درخواستیں دی کہ ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، ہم میرٹ پہ آئے ہیں اور میرٹ پہ ہونے کے باوجود ہمیں داخلہ نہیں ملا، جس پر وہاں کی نیب نے ایک ریفرنس تیار کیا، اور جس میں ان تمام میڈیکل کالجز کا ڈیٹا اکٹھا کیا گیا، اور پاکستان میڈیکل کمیشن کو بھی انہوں نے کہا ہے، ان کی جو سیکٹری ہیں ان کو لکھا ہے کہ وہ تمام میڈیکل کالجز کا ڈیٹا ان کو فراہم کریں. اور یہ جب آپ آنے والے دنوں میں جب دیکھیں گے اس ریفرنس میں جو تحقیقات ہوں گی تو بہت کچھ سامنے آئے گا، جس میں بہت سے ایسے لوگ بھی شامل ہوں گے جو سیاستدان بھی ہیں کے پی کے سے. کے پی کے سے؟ جی. شاہد صاحب، یہ مجھے بتائیں، میری اطلاع کے مطابق کہ نیب کے پی کے نے وہاں کی جو پولیس انوالو ہوتی ہے، نیب انوالو ہوتی ہے، وہ اسلام آباد کے ایک تھانہ میں کوثار میں کوئی ایسی چیز بھی آ رہی ہے جس پہ آگے کہ کے پی کے کی اگر پولیس آتی ہے نیب سے مل کے تو ڈیفینیٹلی یہاں کی مقامی پولیس کو کرے گی، اس پہ بھی سنا دوڑیں لگی ہوئی ہیں اور اعلیٰ قسم کی سفارشیں ڈھونڈی جا رہی ہیں. جی لازمی بات ہے، جب وہ نیب کا کیس آتا ہے تو ریفرنس دائر ہوتا ہے تو لازمی بات ہے انہوں نے گرفتاریاں بھی کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ جو لوگ تعاون نہیں کریں گے تو لازمی بات ہے وہ گرفتاریاں بھی کریں گے اور اس کے بعد اپنی تحقیقات کو آگے بڑھائیں گے. اور یہ چیزیں ہمارے بھی سننے میں آئی تھی کہ وہاں سے کوئی ٹیم آئی ہے جو پی ایم سی کے ذمہ داران کے پاس تحقیقات کے لیے آئی ہے، لیکن اب چونکہ ہم جب بھی رابطہ کرتے ہیں نائب صدر صاحب سے تو وہ خود ایک وکیل ہیں، تو وہ کسی بھی بات کا صحیح انداز میں جواب نہیں دیتے، اور وہ میڈیا کو تو بالکل کسی قسم کا جواب دیتے ہی نہیں کہ جی وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ فون ہی اٹینڈ نہیں کرتے بیشتر لوگوں کا. یہ مجھے بتائیے کہ اگر ایسے ہی ڈفرینٹ قسم کے سکینڈل سامنے آتے ہیں تو کیا یہ جنہوں نے ہماری زندگیاں بچانی ہیں اور میڈیکل کا شعبہ جو ہے اور جان بچانے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ اگر اس میں 2 نمبریاں ہوں گی تو پھر کس پہ اعتبار کیا جائے گا؟ اچھا، اس میں یہ ایک جب آپ جائیں گے آگے آپ کو جب آپ ہیلتھ سسٹم کو دیکھیں گے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ سابقہ گورنمنٹ میں کے دور میں جو ہیلتھ سسٹم کو فنڈز دیے گئے ان میں سے کٹ لگا کے یہ اس وقت جو ہے 30 ارب آیا، پھر 16 ارب پہ آئے، اب یہ انہوں نے 9 ارب روپے ان کا ہیلتھ کا بجٹ کر دیا ہے. تو یہ ہیلتھ کے جو ان کی عمران خان صاحب کا جو ایجنڈا تھا کہ جو ترجیح دی ان کی وہ ایجوکیشن اور ہیلتھ تھی، لیکن اس طرف ان کی توجہ نہ رہی، اور انہوں نے اپنے جو ایک کزن ہیں ڈاکٹر نوشیروان برکی، وہ جو شیرو بھی ہے، جی ان کو شیرو کے نام سے، کی بات نہیں جی نہیں، ان کے گھر پہ بھی ایک شیرو، لیکن ان کے کزن ہیں ڈاکٹر نوشیروان برکی، ان کو بھی شیرو بھائی کہتے ہیں. تو ان کی سربراہی میں انہوں نے ہیلتھ ٹاسک فورس ترتیب دی ہے پورے ملک میں، اور اس میں بھی بے شمار فلانتھراپسٹ ہیں اور پرائیویٹ اداروں کے مالکان جو ہیں ان کے نمائندے موجود ہیں اس ہیلتھ ٹاسک فورس میں جو پاکستان کے ہیلتھ سسٹم کی ریفارمز کر رہے ہیں. تو یہ اس کا ایک کڑی ہے ہیلتھ ریفارمز فورس کی طرف سے کہ یہ جو آپ نے ریفارم کی ہے پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کو ختم کر کے پاکستان میڈیکل کمیشن بنایا گیا. اور یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جب پاکستان میڈیکل کمیشن بنا تو اس وقت یہ جو موجودہ نائب صدر ہیں علی رضا صاحب، انہوں نے چند کاغذات ہوا میں لہرائے اور ہمیں بتایا کہ یہ دیکھیں لاکھوں روپے تنخواہیں لیتے تھے یہ پی ایم ڈی سی کے ملازمین، لیکن آپ کو یہ بھی بتاتا، آپ کے ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت جو انہوں نے بھرتی کی ہے وہ بھی 10 لاکھ 9 لاکھ اور 8 لاکھ روپے پہ ملازمین بھرتی کیے ہیں. اور ان کی تنخواہیں، بیٹے کا کیا چکر ہے جی؟ وہ میں آپ کے اخبار کی ایک سٹوری دیکھ رہا تھا، آپ ہی کی سٹوری. جی بالکل، وہ جو سیکٹری ہیلتھ ہیں ہمارے وفاقی سیکٹری ہیلتھ،
ان کا بیٹا ہے حمزہ، اس کو انہوں نے آئی ٹی سیکشن میں کوئی 1 لاکھ سے اوپر کی تنخواہ پہ ملازمت دی ہے، اور اس پر میڈیا کے کچھ دوستوں نے ان سے رابطہ کیا علی رضا صاحب سے کہ ہمیں اس بارے میں کچھ بتایا جائے کہ یہ کیسے بھرتی ہوا اور اس میں کتنے امیدوار تھے. اس پر ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور ابھی تک انہوں نے میڈیا کو اس پر کوئی جواب نہیں دیا. اور ہماری اطلاع ہے کہ پی ایم آفس سے کچھ چیزیں پوچھی گئی ہیں منسٹری آف ہیلتھ سے بھی اور پی ایم سی سے بھی کہ سیکٹری ہیلتھ کا بیٹا کیسے بھرتی ہوا ہے. جو صاحب آپ سے اس وعدے کے ساتھ کہ نیکسٹ ابھی کوشش کرتے ہیں نیا پروگرام ناظرین آپ کو بھی دکھانے کی کوشش کرتے ہیں مزید موضوعات کے ساتھ. ٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ.